أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. معزز حاضرین، پچھلے درس میں ہم ایمان گھٹتا ہے بڑھتا ہے قرآن اور حدیث سے دلائل کو جانے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ ان اسباب کو جانیں گے جس سے ہمارا ایمان بڑھتا ہے، یا وہ اعمال جن سے ہمارا ایمان بڑھتا ہے. یقیناً یہ دنیا بہت ہی پرفتن ہے، فتنے کا دور ہے، اور یہ دنیا فتنوں سے بھری ہوئی ہے، اور اس میں بہت سی ایسی اشیاء ہیں جو ایمان پر اثر انداز ہوتی ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من القلوب قلب الا وله صحبۃ کصحابۃ القمر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے چاند کے سامنے بادل آ جاتا ہے، اسی طرح ہر دل پر بھی ایک بادل آ جاتا ہے. یہ مشاہدے کی بات ہے کہ بادل کا ٹکڑا چمکدار چاند کے سامنے آ کر اسے تاریک کر دیتا ہے. چاند چمکتے ہوئے چاند کے سامنے اگر بادل کا ٹکڑا آ جائے تو اس چاند کی روشنی کو کیا کر دیتا ہے؟ بجھا دیتا ہے. اور جب وہ چاند کے سامنے سے ہٹ جاتا ہے بادل کا ٹکڑا، تو چاند دوبارہ روشن ہو جاتا ہے. ویسے ہی یہ ایمان ہے، یہ ایمان اور اس کے آگے فتنے ہیں. جب آدمی فتنے میں ملوث ہو جاتا ہے، فتنے میں پڑ جاتا ہے، تو ویسے ہی فتنہ ہمارے ایمان کے آڑ میں آ جاتا ہے اور اس ایمان کو تاریک کر دیتا ہے. تو ضروری ہے کہ ہم اس بادل کے ٹکڑے کو ہٹائیں تاکہ ہمارا ایمان روشن ہو. اب اس بادل کے ٹکڑے کو، اس فتنے کو ہٹانے کے لیے اسباب کا جاننا ضروری ہے ہمیں. وہ کون سے اسباب ہیں، وہ کون سے اعمال ہیں جس سے ہمارا ایمان روشن رہتا ہے؟ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ فرمایا، ان الایمان لیخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب فاسأل اللہ ان یجدد الایمان فی قلوبکم. یقینا ایمان جیسے کپڑا میلا ہو کر کمزور ہو جاتا ہے، اسی طرح تمہارے سینے میں ایمان بھی میلا ہو کر کمزور ہو جاتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ تعالی سے سوال کیا کرو کہ وہ تمہارے دلوں میں ایمان کو نیا کر دیں. کپڑے کو جس طرح دھلنے سے گندگی صاف ہو جاتی ہے، میل کچل صاف ہو جاتا ہے، ویسے ہی ایمان کو، ایمان پر بھی میل کچل پڑ جاتا ہے. اس کو چھوڑ دیں ایسے ہی، انسان دور دراز رہیں، وہ اعمال نہ کریں، نمازیں نہ پڑھیں، روزے نہ رکھیں، درس و دروس میں شریک نہ ہو، قرآن کی تلاوت نہ کریں، تو اس کے ایمان کیا ہو جاتا ہے؟ میلا ہو جاتا ہے. ضرورت پڑتی ہے کہ اس ایمان کو واش کریں. اس ایمان کو واش کرنے کے لیے شریعت مطہرہ نے اعمال بتائے ہیں، کچھ اسباب بتائے ہیں. اگر ان اسباب پر عمل کریں گے، ان اعمال پر عمل کریں گے، تو ہمارا ایمان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاک و صاف رہے گا. اس پر میل کچیل آنے کے لیے نہیں دینا چاہیے. وہ کون سے اعمال ہیں؟ اعمال بہت ہیں، میں انشاءاللہ آج کے درس میں آپ کے سامنے
ایک 6 اعمال ذکر کروں گا جس سے ہمارا ایمان واش ہو جاتا ہے، ایمان میں زیادتی ہوتی ہے، اس طرح انسان کے عمل میں بھی جذبہ ہوتا ہے۔ سب سے پہلی چیز، ایمان میں تازگی کے لیے، بڑھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ جو قرآن میں اور سنت میں وارد ہیں اس کو پڑھنا، ان اسماء حسنہ کو سمجھنا۔ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں اور یہ اصل ہے، کیونکہ توحید کی 3 قسمیں ہیں۔ ہماری توحید اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک ہم ان 3 قسموں پر ایمان نہیں لاتے۔ توحید بولیے ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات، یعنی ہمارے ایمان کا ایک بڑا حصہ، اصل ایمان۔ تو اسماء حسنہ، وللہ الاسماء الحسنہ فادعوہ بہا، اللہ نے حکم دیا کہ اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، تم ان ناموں کو پکارو، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارو تم۔ تو اسماء حسنہ کو جاننا، اسے پڑھنا، اس کے معنی میں غور و خوض کرنا، اس کے معنی کو سمجھنا، یقیناً ایمان میں تازگی ہوتی ہے۔ کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للہ 99 اسماً مئۃ الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، 100 کو ایک کم۔ من احصاها دخل الجنہ، جس نے اس کو یاد کیا، یا یہ کہہ لے احصا کا معنی شمار کیا، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ کے کتنے نام ہیں؟ 99۔ قرآن میں کتنے ہیں؟ حدیث میں کتنے ہیں؟ قرآن میں کتنے ہیں؟ حدیث میں کتنے ہیں؟ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے قواعد الاسماء والصفات، آپ نے اس میں تقسیم پوری تحقیق کے بعد 81 نیم، 81 نام قرآن سے، اور بقیہ 18 نام حدیث سے آپ نے ثابت کیے ہیں۔ اب دوسرا سوال یہ ہے کہ اللہ کے صرف 99 نام ہیں؟ کیا اللہ کے صرف 99 نام ہیں؟ اس سے زیادہ ہیں یا اس سے کم ہیں؟ زیادہ ہیں۔ دلیل حدیث میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا ہے، اسألک بکل اسم سمیت بہا، میں اللہ تجھ سے ہر اسم سے، ہر اس نام سے سوال کرتا ہوں، تیرے ہر اس نام سے سوال کرتا ہوں جو تو نے اپنے لیے رکھا ہے، اور یا پھر تو نے اپنی کتاب میں نازل کیا ہے، یا پھر تو نے مخلوق میں سے کسی ایک کو سکھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو سکھائے ہیں کتنے؟ 99۔ اس سے زائد ہیں؟ ہاں ہیں، مگر وہ اللہ کے اپنے علم ہے۔ اللہ جس کو مخلوق میں سکھایا ہے اس کو سکھایا ہے، مگر ہمیں، اس امت کو اللہ نے 99 نیمز ہی سکھائے ہیں، یہ عقیدہ ہو ہمارا باقاعدہ طور پر۔ اب یہاں پر حدیث میں نے کہا کہ اللہ کے 99 نیم ہیں، نام ہیں، جس نے اس کو یاد کیا وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ کتنی بڑی بات ہے، جس نے یاد کیا، مطلب کیا یاد کیا؟ یاد کرنے کا مطلب یہ ہے، من حفظہا، ایک یاد کرنا، دوسرا وفہم معانیہا، اس کے معنی کو سمجھنا، واعتقدہا، پھر اس پر عقیدہ رکھنا ان ناموں پر۔ کیا عقیدہ؟ کہ یہ نام صرف اللہ کی ذات کے لیے ہیں، مخلوق میں سے کسی کو نہیں رکھ سکتے۔ دوسری بات، اللہ نے جتنے نام رکھے انہی نام سے پکارے، بقیہ ہم اپنی طرف سے کوئی نیا نام اللہ کے لیے ایجاد کر کے اللہ کے لیے نہیں پکارنا، دیگر ناموں سے، اللہ نے جو نام رکھے انہی ناموں سے پکارنا۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے ناموں کو اور صفات کو مخلوق سے تشبیہ نہیں دینا، اگزامپل نہیں دینا، کمپیئر نہیں کرنا مخلوق سے۔ الغرض، اگر ہم اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو، معانی کو سمجھیں گے، اس کو یاد کریں گے، تو ایمان میں کیا ہوگا؟ زیادتی ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ایک ایک نام میں اتنی گہرائی، اتنی شرح ہے۔ اگر ہم ایک مثال کے طور پر، اللہ کا نام ایک الرحمن ہے، الرحمن کے صرف باریکی میں اگر جائیں، ہم اس کی شرح میں جائیں، اس کی تفصیل میں جائیں، اتنی معلومات ہوں گی، اتنی معلومات ہوں گی جس سے ہمارا ایمان
تازہ تر تازہ ہوگا اور ایمان میں زیادتی ہوتی جائے گی. دوسری چیز اللہ تعالیٰ یعنی قرآن کریم میں تدبر کرنا. قرآن کریم میں تدبر کرنا. اللہ نے قرآن میں فرمایا افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. ایک روایت ایک آیت یہ ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. کہ کیا یہ مشرکین مکہ قرآن میں تدبر نہیں کرتے یا پھر ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں یا پھر ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کی قرآن میں قرآن کریم میں غور و فکر کرنا تدبر کرنا. سلف صالحین نے جو اس کا معنی بتایا بیان کیا ہے اس کے شان نزول پہ غور کرنا اور جو ہم پر اس کا جو مقتضا ہے قرآن کریم کا جو حکم ہے اس پہ غور کرنا یقیناً جو ہے اس میں جہنم کا ذکر آتا ہے جنت کا ذکر آتا ہے. جہنم میں کیوں حالتیں بیان کی جاتی ہیں جنتیوں کی حالتیں بیان کی جاتی ہیں قیامت کی ہولناکیاں بیان کی جا رہی ہیں. اس سے ایمان کیا ہوتا ہے ہمارا مزید اضافہ ہوتے جاتا ہے ایمان میں. سلف الصالحین پر فرماتے ہیں فَهِيَ الشِّفَاءُ لِأَمْرَاضِ الشُّبْهَاتِ وَالشَّهْوَاتِ وَأَمْرَاضِ الْهَوَى وَالْإِنْحِرَافِ. یقیناً قرآن کریم میں تدبر یہ شبہات اور شہوات کی بیماریوں سے شفا ہے. اسی طرح سے خواہش نفس سے شفا ہے اور اسی طرح انحراف سے شفا ہے. یقیناً قرآن میں غور و فکر کرنا. تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے قبل آپ کی پیدائش آپ کی زندگی اور آپ کی زندگی میں جو مشکلات آئے جو مسائل آپ کی زندگی میں آئے کتنے دور رہے اللہ کے رسول میں مشکلات کا کتنا سامنا کرنا پڑا آپ کو کتنے ایسے مشکلات کا دور رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں. بچے پیدا ہوئے بچپن میں پیدا ہوئے یتیم بن کر باپ حمل سے تھی ماں شوہر کا انتقال ہو گیا عبداللہ کا پیدا ہوئے کچھ سال گزرے والدہ کا انتقال ہوا دادا نے ذمہ داری سنبھالی دادا کا انتقال ہوا چچا نے ذمہ داری لی آپ کی نبوت اتنی بڑی ذمہ داری لوگ پاگل مجنون دیوانہ طرح طرح کی باتیں کرتے گئے آپ مستقل جمے رہے ایسی مشکلات میں چچا کا انتقال بیوی کا انتقال پھر آپ کا طائف جانا وہاں پتھراؤ آپ پر ہونا یہ مشکلات ہجرت جان آپ کی آپ کو پکڑنے کا وہاں پر انعام لکھا گیا ہے زندہ یا مردہ آپ کو جو لائے گا اس کے لیے 100 سرخ اونٹ دیے جائیں گے اعلان لکھا ہوا ہے. ہجرت کے وقت یہ مشکلات سے گزرنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جانا ہجرت سفر کرنا پھر وہاں مدینہ جانے کے بعد وہاں مشکلات دشمن اور بڑھ گئے مزید یہودی بڑھ گئے داخلی دشمن بن گئے خارجی دشمن بڑھ گئے. مکے میں جب تک تھے صرف مکے والے دشمن تھے آپ کے مکے سے باہر نکلے مدینہ گئے یہودی بھی آپ کے دشمن تین قبیلے دشمن بن گئے آپ کے اور پھر اسی طرح سے مدینہ کے اطراف و اکناف والے سب دشمن بن گئے پھر اہل مکہ تو آلریڈی آپ کے دشمن تھے. بدر کا واقعہ بدر میں اچانک آپ یعنی مسلمانوں پر 313 مسلمانوں پر 1000 کا لشکر سامنے آ رہا ہے. احد میں اچانک اتنی مشکلات صحابہ 70 صحابہ شہید ہو گئے کیسے کیسے مشکلات سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرنا پڑا. اگر ان سیرت کو ہم جانیں گے تو یقیناً ہمارے ایمان میں زیادتی ہوگی. یہی وہ حدیث حضرت خباب بن عرق رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ مکے میں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کعبۃ اللہ کے سائے میں چادر کے نیچے لیٹے ہوئے تھے کہ آئے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کرتے ہوئے اللہ تستنصر ہماری مدد کب کی جائے کیا ہم اللہ سے مدد نہ طلب کریں یہ حالتیں کب بدلیں گے اتنی مشکلات دیکھے مسلمانوں پر کیسے کیسے ہو حالات گزر رہے ہیں یہاں پر بلال پر اتنی مشکلات گزر رہی ہیں آل یاسر سب کے سب شہید کر دیے گئے قرآن کھل کر پڑھ نہیں سکتے تلاوت نہیں کر سکتے نماز کھل کر نہیں پڑھ سکتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں آپ پر ان کی اوجڑی ڈالی جا رہی ہے ایسی مشکلات کب تک اللہ کے رسول ہم اللہ سے مدد طلب کریں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے جو لوگ تھے
جو ایمان پر آئے ان کو کیسی تکلیفیں بھی آپ نے سنایا کہ زمین میں گڑھا کھودا جاتا اس میں رکھا جاتا ان کو اور آرے سے آدھا آدھا کر دیا جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ایسی چیزیں اگر پڑھیں گے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو یقیناً صبر ہمارے اندر، شکر ہمارے اندر اور ہمارے ایمان کی زیادتی مزید بڑھتی جائے گی. اسی طرح سے کائنات میں غور و فکر کرنا، اللہ تعالیٰ اتنی بڑی بڑی مخلوقات، ہم عموماً ایسے مقامات تلاشتے ہیں جہاں پر جس کو یہ کہیں گے کہ ایسی گھومنے کے مقامات، پھرنے کے مقامات جہاں پر تاریخی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے دیکھتے ہیں کہ یہ مغل کے دور کا ڈریس ہے بادشاہوں کا، یہ جو ہے تلوار ہے مغل کے دور کی، یہ مغل کے دور کے جوتے ہیں. اس کے باقی طور پر ہسٹوریکل جو پلیسز جاتے ہیں ہم بڑے ہی شوق سے اور بڑی باریکی سے، دیکھیے کیسے کیسے پہلے کے دور کے مغل دور کے کتنے بڑے بڑے محل ہوتے تھے، قلعے ہوتے تھے، ہاں تعجب کرتے نہیں کرتے. یہ ہنر کس نے دیا؟ اللہ نے دیا. موٹی سی بات، سب سے پرانی تاریخ ہمارے سامنے آسمان و زمین ہے، اللہ اکبر، یہ پہاڑ ہیں، یہ سمندر ہیں، یہ درخت ہیں. درخت پودے کو دیکھیں کہ کس نے اس کو اگایا ہے. اس پودے ایک بیج بوتا ہے انسان، پودا اگ جاتا ہے، پودا نکل جاتا ہے، یہ پودا کس نے اگایا؟ یہ آسمان بغیر کسی ستون کے، ہم مسجد کا ایک چھوٹا سا چھت نہیں کھڑا کر سکتے، چھوٹا سا ایک چھت نہیں کھڑا کر سکتے بغیر ستون کے. اتنا بڑا آسمان بغیر ستون کے، اور آسمان پر آسمان، پیدر پہ چھ آسمان، اور یہ زمین فرش بچھا دیا اللہ نے، اس کے نیچے چھ زمینیں، اور یہ پہاڑ ایسے لگتا ہے کہ گر رہے ہیں مگر پوری اللہ کے حکم سے رکے ہوئے ہیں. یہ سمندر کی موجیں حد تک محدود ہیں، باؤنڈری محدود ہے کہ یہاں تک، اس کے آگے نہیں آ رہے کیونکہ اللہ کا حکم نہیں ہوا ہے. تو یہ کائنات میں اگر غور و فکر کریں گے یقیناً ہمارے ایمان میں زیادتی ہوگی. اللہ نے فرمایا افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، کیا اونٹوں میں نہیں دیکھتے کیسے ہم نے اس کو پیدا کیا، کیسے اونٹ پانی کو سیو کر کے رکھتا ہے، اس کی تخلیق کیسی ہے. وہ الى الجبال کیف نصبت، پہاڑوں کو کیسے ہم نے نصب کر کے رکھا ہے، اور آسمان کو ہم نے کیسے اٹھایا اور زمین کو ہم نے کیسے بچھا دیا ہے. تو کائنات کی تخلیقات میں ایک چھوٹے چھوٹے کیڑے بھی اگر ہم غور کریں گے، اس کا رزق کا بندوبست کیسے رب العالمین کر رہا ہے، تو یقیناً ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا اور ہمارے ایمان میں زیادتی ہوگی. نمبر پانچ، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا. ذکر کرنے سے بھی ایمان میں زیادتی ہوگی. یہ اللہ کا حکم ہے ذکر کرنے کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً، اے مومنو اللہ کا کثرت سے ذکر کرو، بکثرت اللہ کا ذکر کرو. اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے تو یقیناً ایمان میں زیادتی ہوگی. سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ کا شکر، کوئی حالات پوچھ رہے ہیں اللہ کا شکر بیان کرنا، ہاں یہ سب اللہ کے ذکر میں شامل ہوتے ہیں. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، زمین میں عباد الرحمن اللہ کے بندوں کے اوصاف اللہ نے بیان کیا کہ چلتے پھرتے بیٹھے لیٹے اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں. تو اللہ کا ذکر کرنے سے ایمان میں اضافہ ہوگا. ذکر کے فائدوں میں سے ایک فائدہ سب سے بڑا یہ ہوگا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے گا اللہ اسے یاد رکھے گا، اللہ اسے یاد رکھے گا. ہاں ہم پہچان کراتے ہیں کسی بڑے آدمی کے پاس، مجھے جانتے ہیں کیا بولتا ہے، صرف پہچان بن جائے کسی ایم ایل اے کے پاس یا کسی بڑے آدمی کے پاس، ہاں مجھے جانتی میرا نام بولو، بولتے لوگ بولتے ہیں مجھے جانتے میرا نام بولو ان کے پاس خالی، اور اپنے آپ کو بہت خوشی محسوس کرتے ہیں کہ مجھے بڑے بڑے لوگ جانتے ہیں. اللہ اکبر، رب العالمین یاد رکھے گا. اللہ فرماتے ہیں فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں، واشکروا لی اور میرا شکر بجا لاؤ، ولا تکفرون تم ناشکری مت کرو. مزید اللہ کے ذکر سے دلوں کو حقیقی سکون ملتا ہے. سکون کے لیے کیا کرتا ہے انسان؟ بڑی بڑی عمارتیں بناتا ہے، ہاں یہ آبادی سے باہر کہیں دور جا کے سکون سے رہنے کے لیے. زندگی کے تقریباً ایام گزر چکے ہیں، جوانی جا چکی ہے، بچوں کی شادی ہو گئی، کم از کم چلو دو چار دن ہیں، جا کر کہیں ایک سکون کا گھر بنا کر کے رہیں گے. سکون کے لیے کیا نہیں کرتا ہے انسان، ہاں کتنا محنت پڑتا ہے، کتنی کوششیں کرتا ہے. حقیقی سکون، ایمانی سکون
اللہ کے ذکر سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, جو ایمان لائے اور اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل کیے. اللہ پوچھ رہے ہیں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نہیں ملتا؟ مطلب یقیناً ملتا ہے, یقیناً اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. اسی طرح سے ذکر سے اللہ تعالیٰ کی معیت نصیب ہوتی ہے. ذکر سے کل قیامت کے دن فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کا عرش کا سایہ نصیب ہوگا. جو سات لوگوں کا ذکر کیا اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا وذکر اللہ خالیا, جو آدمی تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ اس کو عطا فرمائے گا. اور آخری چیز ہمارے ذہنوں میں اس دنیا کی حقیقت رہے. دنیا میں انسان اتنا ملوث نہ ہو جائے, اتنا مست نہ ہو جائے کہ پیچھے آخرت کو پیچھے ڈالتے جا رہا, اپنی موت کو بھی بھولتے جا رہا ہے انسان. دنیا کمانے میں, دنیا بنانے میں, اس دنیا کی لالچی, اس دنیا کا, یہ دنیا کا حرص, اس کو ختم کریں. دنیا کی حقیقت ذہن میں رکھیں, ختم ہونے والی چیز ہے, یہ برباد ہونے والی چیز ہے. اس کی حیثیت اللہ کے نزدیک نہیں ہے کچھ بھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر مکھی کے پر کے برابر بھی اس کا مقام ہوتا, حیثیت ہوتی اس دنیا کی, تو اللہ تعالیٰ ایک کافر کو بوند تک نصیب نہیں کرتا. کافر کفر میں ہونے کے باوجود بھی اچھی زندگی گزارے, ان کو مل رہے نہیں مل رہے نعمتیں اللہ کی؟ اللہ کی نعمتیں مل رہی ہیں. تو یہ جو دنیا میں نعمتیں ملی ہیں ایمان کے بیس پر نہیں ہیں. اللہ سب کو اس کی رحمت عامہ کے تحت اللہ تعالیٰ سب کو دے رہا ہے. تو اس اعتبار سے ہمیں اس دنیا کی حقیقت ذہن میں رکھے. کیا لے کے جائیں گے؟ چلیے ہم بنائیں کچھ تیار کیے, موت آ گئی, کیا لے کے جائیں؟ قارون کی زندگی ہمارے ذہن میں رہے, ہاں دیگر بڑے بڑے مالدار لوگ ان کی زندگی ہمارے ذہن میں رہے. تو یہ اسباب ہیں جو ہمارے ایمان میں اضافہ فرماتے ہیں. اور ایک چیز یقیناً, قبرستان کی زیارتیں کرنا ہمیں, ہفتے میں ایک بار, دو ہفتے میں ایک بار, مہینے میں ایک بار کم از کم قبرستان کی زیارت کریں. وہاں پر ہم تصور یہ کریں, آخرت کو یاد کریں کہ کیسے کیسے لوگ یہاں پر دفنا دیا گیا ہے. کل ہماری کب باری آ جائے گی؟ ہم اس دنیا میں مصروف ہیں, یہاں کب لا کر ہم کو ڈال کر, مٹی ڈال کر چلے جائیں گے لوگ, پھر وہ اپنی دنیا میں مست رہیں گے. ہمارا بھی یہی ایک دن آئے گا, یہ یاد رہیں, یہ دنیا یاد رہیں, تو انشاءاللہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا, ترو تازہ ہمارا ایمان رہے گا. یہی ایک مومن کی کوشش ہونا چاہیے کہ دل پر کسی بھی طرح سے ہمارے ایمان کو میلا ہونے نہیں دینا. میل کچل لگنے سے اگر دور کرنا, دور رکھنا ہے, پاک و صاف ہمارے ایمان کو رکھنا ہے, تو انشاءاللہ یہ اسباب آئیں. مزید اور اسباب بھی ہو سکتے ہیں, میں نے آپ کے سامنے 6-7 اسباب ذکر کیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان اسباب پر عمل کرنے کی اور ان اعمال کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ایمان میں اضافہ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.